سامعین حضرات، آپ دیکھ رہے ہیں رضوی دولہ یوٹیوب چینل۔ ہر روز نئی نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، شکریہ۔ ظلم کا وہ کچلنے کو سر آ گیا، ظلم کا وہ کچلنے کو سر آ گیا، جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا، جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا، ظلم کا وہ کچلنے کو سر آ گیا، جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا، جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا۔ اور بن کے ایک آمے، بن کے ایک آمے باشندہ سنسار کا، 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 آسمانوں کا، آسمانوں کا کرنے سفر آ گیا، جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا، ظلم کا وہ کچلنے کو سر آ گیا، جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا، جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا۔ اور کنز مخفی کے جو ساتھی تھا اب تلک، کنز مخفی کے جو ساتھ تھا اب تلک، کنز مخفی کے جو ساتھ تھا اب تلک، کنز مخفی کے جو ساتھ تھا اب تلک، بن کے وہ نوری، بن کے وہ نوری، نوری بشر آ گیا، جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا، ظلم کا وہ کچلنے کو سر آ گیا، جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا۔ اور ناز کر اپنی، ناز کر اپنی تقدیر پر آمینہ، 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 سرور انبیاء، سرور انبیاء تیرے گھر آ گیا، جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا، ظلم کا وہ کچلنے کو سر آ گیا، جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا۔ جب اندھیرے دو عالم پہ چھانے لگے، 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 وہ نبی بن کے، وہ نبی بن کے نوری سحر آ گیا، جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا، ظلم کا وہ کچلنے کو سر آ گیا، جو نبی
نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا اور تاج والوں کے سب تاج کہنے لگے تاج والوں کے سب تاج کہنے لگے دونوں عالم کا اب تاجور آ گیا جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا ظلم کا وہ کچلنے کو سر آ گیا جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا جھومتے سن کے محفل میں فرد و بشر نعت پڑھنے کو جب ہے شجر آ گیا جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا ظلم کا وہ کچلنے کو سر آ گیا جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا جو نبی آمینہ تیرے گھر آ گیا تیرے گھر آ گیا تیرے گھر آ گیا